رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم آج قرآن مجید کے اس درس کی ابتدا کر رہے ہیں، اور ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ پورے قرآن مجید کی تفسیر جس حد تک اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. دعا کر لیں اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ، اور جب حضرت موسیٰ نے اپنے قوم کے لیے پانی مانگا، پانی کی کمی ہوگی کسی جگہ پہ، تو حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کے ساتھ پانی مانگا اللہ سے. فَقُلْنَا، ہم نے یوں کہا، اِضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، اس پتھر کو، چٹان کو اپنے عصا سے مارو. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، اس میں سے 12 چشمے پانی کے پھوٹ نکلے. قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ، سب لوگوں نے اپنے اپنے پانی کا گھاٹ معلوم کر لیا. 12 قبیلے تھے، 12 چشمے پھوٹ نکلے، ہر ایک قبیلہ اپنے اپنے گھاٹ سے پانی پینے لگا. كُلُوا وَاشْرَبُوا من رزق اللہ، ہم نے کہا کہ کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق میں سے. ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور دیکھو زمین میں فساد پھیلاتے ہوئے نہ نکلنا، نہ پھرنا. اب وہ فساد کیا ہے ذرا دیکھیے، اس فساد کی طرف آگے اشارہ آ رہا ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ، اور جب تم نے یوں کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، لن نصبر علی طعام واحد، میں ایک ہی کھانے پہ ہم صبر نہیں کر سکتے. فدع لنا، اپنے پروردگار سے یوں دعا مانگو ہمارے لیے، ربک، یخرج لنا، کہ وہ ہمارے لیے نکالے، مما تنبت الارض، ایسی چیزیں جو زمین سے اگتی ہیں، من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، زمین سے جیسے ساگ ہے، ترکاری ہے، ککڑی ہے، گیہوں، مسور، تھوم، پیاز، یہ چیزیں ہمیں اگانی ہیں، کچھ اس کا ہمیں موقع دی. اب دیکھیے عزیزان گرامی، اس موقع ہم ذرا تھوڑا سا تدبر قرآن سے کام لیں گے. ایسا نہیں ہے کہ یہ لوگ صرف کھانے سے یا من و سلوا سے ان کا جی اکتا گیا تھا، بات یہ نہیں ہے. آگے یہ بات آ رہی ہے، دیکھیے بات کا جواب بھی مل گیا. قال، حضرت موسیٰ نے جواب دیا، اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر، کیا تم عوض میں لینا چاہتے ہو ادنا سی چیزوں کو، معمولی چیز کو، اس چیز کے مقابلے میں جو بہت اعلیٰ درجے کی ہے. اب اعلیٰ درجے کی چیز کیا ہے اور ادنا کیا ہے؟
ہمارا دھیان اس میں صرف کھانوں کی تک جاتا ہے. خزاں وہ من و سلوا سے تنگ آ گئے تھے اور انہیں کہا تھا کہ ہمیں ساگ چاہیے, ککڑی چاہیے, پیاز اور تھوم چاہیے. بات صرف اتنی سی نہیں ہے, یہ اپنی جگہ پر ہے کہ انہیں زبان کا چٹخارا یاد آیا, وہ جو پیاز اور لہسن کی تھوم بگاڑ کے وہ جو فرعونیوں کو کھلایا کرتے تھے باورچی بن کے ان کے, اور ان کے لیے یہ وہ کوڑے بھی ان پہ برساتے تھے اور ان سے گندم بھی اگواتے تھے, ساگ بھی اگواتے تھے, سبزیاں بھی اگواتے تھے, ان سے پکواتے بھی تھے, یہ ان کو کھلاتے تھے اور ان کا کچھ بچا کھچا خود بھی کھا لیتے تھے. تو انہیں اپنی غلامی کی وہ ذلت کی وہ زندگی جو ہے پھر سے یاد آ گئی, بجائے اس کے کہ اللہ کی دی ہوئی آزادی پہ اللہ کے رسول میں اور اللہ کے رسول کے قدموں میں رہنے کی سعادت یہ قدر کرتے, اور اللہ کی مہمانی جو من و سلوا کی شکل میں آئی ہوئی, اور صرف من و سلوا نہیں, احادیث میں اور بے شمار نعمتیں کہ ان کو دھولا دھلایا کپڑا ملتا تھا, ان کے نوکر چاکر ہوتے تھے, ان کی خوب اللہ تعالیٰ ان کی خدمت کرواتے تھے, اور ساری ان کی ضروریات پوری کر دی جاتی تھیں, اور ان کے ذمے صرف ایک کام تھا اور وہ یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کے دعوت, تبلیغ اور جہاد کا کام کرتے رہے. اصل جو شیطان کی چال تھی اور ان کے نفس کا فریب تھا وہ صرف ککڑی اور لہسن اور پیاز اور زبان کا چٹخارا نہیں تھا, بلکہ وہ اس اہم ترتیب کو الٹ رہے تھے جو ترتیب اللہ نے ان کو عطا فرمائی تھی. وہ یہ تھی کہ ان کو دعوت کے لیے, تبلیغ کے لیے, جہاد کے لیے پیدا کیا گیا تھا, ان کو زبان کے چٹخارے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا تھا. ان کو زبان کا چٹخارا تو اس زمانے میں حاصل ہوتا تھا جب فرعونی ان پہ کوڑے برساتے تھے کہ یہ لہسن کم کیوں بنا کے لایا ہو, یہ پیاز کم کیوں ڈالا ہے, یہ نمک مسالہ یہ کم کیوں ہوگا, یہ تب وہ ان کو وہ غلامی کی وہ ذلت یاد آ گئی, اور اس غلامی کی ذلت میں جو بچا کھچا فرعونیوں کا کھانا چٹخارے سے کھاتے تھے وہ یاد آ گیا. تو یہ بھول گئے کہ اللہ نے ہمیں کتنی عزت عطا فرمائی, ہمیں فرعون کی غلامی سے نجات دلائی, ہمیں اللہ کے رسول کی صحبت نصیب فرمائی, ہمیں دعوت دین اور تبلیغ اور جہاد پہ لگا دیا, ہمیں امامت عطا فرمائی, ہمیں فاتح دنیا بنایا, اور ہمیں اللہ کا مہمان بنایا, من و سلوہ عطا فرمایا. جس کام کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا فرمایا تھا اللہ نے ہمیں اس کام پہ لگا دیا غلامی سے نکال کے, اللہ کی اس نعمت کو فراموش کرنے لگے, اللہ کی اس نعمت کی بے قدری کی. اور اس کا نقطۂ عروج کیا ہے, کلمینیشن پوائنٹ کیا ہے, حضرت موسیٰ سے کہتے ہیں کہ اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون, اے موسیٰ تو اور تیرا رب جاؤ دونوں تم جہاد کرتے پھرو, ہم تو یہ بیٹھے ہیں, ہم تو اب زمین میں گیہوں اگائیں گے, ہم تو بیٹھ کے اب کاشتکاری کریں گے, اب تو زمینیں ہمارے نام لکھ لکھا دو, اور یہ جہاد والے لوگ جو ہیں وہ تم کہیں سے لے لو, ہم سب جایا نہیں جاتا, گھما پھرا نہیں جاتا اللہ کے راستے میں, ہم تو بیٹھ کے کاشتکاری کریں گے, وہی جو فرعون کے زمانے میں کیا کرتے تھے. تو یوں انہوں نے, اب دیکھیں کاشتکاری ان پہ فرض نہیں تھی, اللہ نے کاشتکاری کے لیے پیدا نہیں کیا تھا, اللہ نے زمین پہ ہل چلانے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا, اللہ تعالیٰ نے پیاز اور لہسن کی بھگار لگانے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا, زبان کے چٹخارے کے لیے اور کسی ایک جگہ کسی ایک قاعد قواعد عورتوں کی طرح بن کے بیٹھ گئے ہیں, خرجت للناس میں تو لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے. انہوں نے ترتیب کو الٹ دیا, جو ذمہ داری ان کی نہیں تھی کاشت کرنا, کھانا پکانا, سینا سلانا, گھروں کو صاف کرنا, یہ تو ذمہ داری اللہ نے دوسری قوموں کے ذمہ لگائی ہے کہ وہ تمہاری خدمت کریں, تمہیں پکا پکایا دیں, تمہیں سلا سلایا دیں,
تمہارے لیے وہ کاشت کریں اور تم کھاؤ. آپ کو یاد ہوگا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس صحابہ حاضر ہوئے, بڑے بڑے فوجی افسر عراق اور شام کی زمینوں کے بارے میں یہ مطالبہ کر کے کہ جناب بڑی زرخیز زمینیں ہیں, یہ آپ ہمارے نام الاٹ کر دیجئے, ہم نے ان کو فتح کیا. تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے میرے پیارے محمد الرسول اللہ کی امتیو, میرے اللہ کے نبی نے تمہیں جس کام پہ لگایا ہے تم اسی کام پہ لگے رہو. یہ زمینوں کو کاشت کرنا اور ان میں کھیتی کرنا, ان کی فصلیں اگانا, یہ انہی پہ چھوڑو. وہ پہلے رومیوں کے لیے کاشت کرتے تھے, اب تمہارے لیے کاشت کریں گے. میں تمہاری کنڈی کھٹکھٹا کے اس زمین کی پیداوار تمہارے گھروں تک پہنچا دیا کروں گا, لیکن دیکھو تم زمینوں کے پیچھے نہ پڑو, تم اسی کام میں لگے رہو جس کام کے لیے اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے, دعوت دین, تبلیغ, جہاد. اور حضور کے صحابہ سیدنا عمر کے ساتھ ہی انہوں نے اس بات کو درست مانا, اور کسی نے مطالبہ نہیں کیا کہ عراق اور شام کی زرخیز زمینیں جو ہیں عربوں میں اور حضور کے صحابہ میں, تابعین میں, تبع تابعین میں, فوجی افسروں میں بانٹ دی جائیں, ایسا نہیں کیا گیا. یہی ہو رہا تھا مطالبہ کہ جناب یہ زمینیں ہمیں دیں, کافی ہم نے فتح کر لی ہیں, بیٹھ کے اگاتے ہیں, یہاں پہ پھل اگاتے ہیں, باغات لگاتے ہیں, بیٹھ کے ٹھنڈے سائے میں عیش و آرام کرتے ہیں. اور رہ گیا یہ جہاد وہاد کا معاملہ, یا حضرت موسیٰ آپ اور آپ کے میاں یہ خود کرتے رہے. تو گویا جو اللہ نے فرض کیا تھا, جس کام کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا اس کام کو چھوڑ رہے ہیں, اور جس کام کے لیے اللہ نے پیدا نہیں کیا, جو کام اللہ نے اپنے ذمے لے لیا کہ میں تمہیں کھانا پہنچاؤں گا, میں تمہیں لباس پہنچاؤں گا, میں تمہیں ساری خدمتیں سہولتیں پہنچاؤں گا, وہ اللہ کی ذمہ داری کو اللہ سے چھین کے اپنے ذمے لے لیا. یوں انہوں نے ترتیب الٹ دی. اور یہ ہے مفہوم اس بات کا, تستبدلون الذی ہو ادنا بالذی ہو خیر. میاں ادنا چیز کو اختیار کرتے ہو اعلیٰ چیز کے بدلے میں, جس کام کے لیے اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے اس کو چھوڑتے ہو, اور جس کام کے لیے اللہ نے تمہیں پیدا نہیں کیا, جو اللہ کی ذمہ داری ہے تمہارے لیے, یہ پیسے کمانا, کاشتکاری کرنا, فلاں فلاں فلاں, یہ ساری خدمات, ان کو اختیار کرتے ہو. عزیزان گرامی, انسانی زندگی کا سب سے بڑا المیہ یہی ہے کہ جو کام اللہ نے اپنے ذمہ لے رکھا ہے. اب یہ رزق کا معاملہ جو ہے, آپ پورا قرآن مجید پڑھ جائیے, احادیث پڑھ جائیے, زیادہ سے زیادہ آپ کو اجازت ملے گی رزق کے حلال کمانے کی اجازت, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. اور حقیقت یہ ہے کہ اس کو اللہ نے اپنے ذمے لے رکھا ہے کہ یہ میرے ذمے ہے تمہیں رزق پہنچانا, ہماری ذمہ داری نہیں ہے. رزق کمانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد منهم ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. جن اور انسان کو ہم نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اور عبادت کی جو بہترین شکل ہے وہ دعوت دین ہے, تبلیغ ہے, جہاد ہے. ما اريد منهم من رزق, میں ان سے رزق کمانا نہیں چاہتا, تو رزق کما کے مجھے کھلائیں گے؟ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین, حضور سے ارشاد فرمایا گیا. وامر اهلك بالصلاه واستبر عليها, گھر والوں کو نماز کا, دین کا حکم دے اور اس پہ ثابت قدمی. لا نسألك رزقا, ہم آپ سے رزق کموانا نہیں چاہتے, نحن نرزقك, رزق تو ہم آپ کو دیں گے. فرمایا وما من دابة في الارض الا على الله رزقها,
کوئی جاندار دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ اس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو. تو رزق کا ذمہ کاشتکاری کا، گندم کا، ساگ کا، ترکاری کا، لباس کا، کپاس کا، یہ ذمہ تو اللہ نے لیا ہوا ہے، اور ہم اس کی اس ذمہ داری پہ اعتبار نہ کریں اور صبح سے شام تک اسی میں لگے رہیں، اور وہ کام جو اللہ نے ہمارے ذمہ لگایا ہے وہ ہم نہ کریں، اور وہ کہیں اذهب انت وربک فقاتلا، یہ تو اللہ کے رسول کا اور رسول والوں کا اور یہ مولویوں کا اور علماء کا کام، ہمارا کام نہیں. تو ہم نے یہ ترتیب الٹ کے رکھ دی ہے. نذیر اخبار آبادی نے بہت خوبصورت شعر کہا کہ جس کام کو جہان میں آیا تھا تو نذیر، خانہ خراب تجھ سے وہی کام رہ گیا. تو اس لیے آئے تھے، اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، لوگوں کے لیے میدان کار میں لایا گیا ہے، امر بالمعروف کہو کرو، نہی عن المنکر کرو، یہ ہے تمہارا مینڈیٹ، یہ ہے تمہاری ذمہ داری. تو یہ اصل میں ایسا نہیں ہے کہ صرف کھانوں میں کوئی اختلاف ہو رہا تھا کہ منو سلوا کھائے یا ساگ اور ککڑی کھائے، اصل میں یہ پورے ایک رویے کی تبدیلی ہو رہی تھی. اور اسی لیے آگے چل کے فرمایا کہ اچھا یہ بات ہے، اہبطوا مصرا، پھر کسی شہر میں چلے جاؤ، شہری زندگی اختیار کرو، پھر یہ دیہاتوں میں، یہ میدانوں میں، یہ جہاد کے لیے پھرتے رہنا تمہیں راست نہیں آئے گا. فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ، پھر تم جو چاہتے ہو تمہیں وہاں مل جائے گا. اور وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، یہ ہے اصل بات، ان پہ ذلت اور مسکنت ڈال دی گئی. وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ کے غضب کے مستحق ہو گئے، مستحق ہو گئے. یعنی ایسا نہیں کوئی ساگ مانگے تو اللہ کا غضب اس پہ آ جائے، کوئی پیاز اور لہسن کی بھگار کھانا چاہے تو اس پہ اللہ کا غضب، یہ بات نہیں ہے. بھاؤ بے غضب من اللہ کا مطلب یہ ہے کہ جو اللہ نے ان پہ ذمہ داری عائد کی تھی وہ اس سے بھاگ گئے، سرکش ہو گئے، اور قائدین میں بن کے شہری زندگی اختیار کر کے بیٹھ گئے، جہاد سے منقطع ہو گئے. یہی بات ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائے، ابو داود کی حدیث ہے، فرمایا جب تم تجارت میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے لگو اور اذا تبایعتم بالعینہ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وترکتم الجہاد سلط اللہ علیکم ذلن لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم. جب تم تجارت میں دلچسپی لینے لگو، بیلوں کی دموں کو پکڑ لو، زراعت میں اپنا من لگا لو اور جہاد کو چھوڑ بیٹھو، تو اللہ کی ذلت، ایک خاص ذلت اللہ تعالیٰ تم پہ مسلط کر دیں گے، اور وہ اس وقت تک نہیں ہٹائیں گے جب تک تم اللہ کے دین کی طرف لوٹ کے نہیں آؤ گے. فرمایا حتی ترجعوا الی دینکم، یہ نہیں کہا حتی ترجعوا الی الجہاد، میں جہاد ہی چھوڑا تھا نا تو کہنا چاہیے تھا حتی ترجعوا الی الجہاد، جہاد نہیں کہا، بلکہ فرمایا حتی ترجعوا الی دینکم، جب تک اپنے دین کی طرف نہیں لوٹو گے. مطلب یہ ہے کہ جہاد چھوڑنے سے دین بھی چھوٹ گیا، اب تم جہاد کی طرف لوٹ کے جب تک اپنے دین کی طرف نہیں لوٹو گے اس وقت تک یہ ذلت جو اللہ نے تم پہ مسلط کی ہے یہ وہ نہیں ہٹائیں گے.